بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد السلام علیکم ورحمت اللہ روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ میں بہت خوش ہوں جس طرح کے فونز آپ کی طرف سے آتے ہیں اور جس طرح کے میسیجز، وائس میسیجز واٹس اپ پہ آتے ہیں۔ یقین کریں میں آپ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتا، بہت اچھے مشوروں سے بھی نوازتے ہیں آپ۔ اس دفعہ میرے بہت سارے بیٹوں نے بہت زیادہ وائس میسیجز بھی کیے، کالز بھی کیے، اور کچھ لوگ میرے پاس جو وزٹ کرتے ہیں انہوں نے بھی کہا۔ تو میں نے کہا کہ پھر آپ سب کے لیے اب میں بتاتا ہوں، کیونکہ آپ سب کو فائدہ ہو اس چیز کا کہ بہت زیادہ جو بال گر جاتے ہیں اور بہت زیادہ جو سر میں بال خالی ہو جاتا ہے بالوں سے، جیسے گنجے پن ٹائپ کا ایک حصہ ہی خالی ہو جاتا ہے، تو آج ہم بال اگانے کا آپ کو بہترین قسم کا عمل بتائیں گے اللہ کے فضل سے۔ یہ بہت مجرب ہے اور بہت ہی آزمودہ ہے، تو اس کے لیے اگر آپ کے بال جو ہیں وہ زیادہ جھڑ گئے ہیں، بہت زیادہ اتر گئے ہیں، تو اس کے لیے آپ دو پیاز کاٹ لیں، ان کو سرسوں کے تیل میں جلا لیں اچھی طرح، اور اس کو بعد میں ایک کاٹن کا کپڑا لے کے تو چھان لیں، یعنی تیل کو علیحدہ کر لیں اور جو جلے ہوئے پیاز ہیں ان کو باہر نکال دیں۔ تو اس سرسوں کے تیل میں ہم وزن اتنا ہی تیل کلونجی کا ڈالیں گے، کلونجی کا تیل سرسوں کے تیل میں مکس کریں گے، اور اس کے اوپر آپ نے تین مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، 21 مرتبہ آپ سورہ لیل پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں گے، اور آخر میں 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے، اور پڑھنے کے بعد فوراً بعد اس تیل کے اوپر دم کر دیں گے، پھونک مار دیں گے، اور آپ اس تیل کو، اس دم شدہ تیل کو اپنی انگلیوں پہ لگا کے بالوں کی جڑوں میں لگائیں گے۔ اللہ کے فضل سے 2 سے 5 منٹ تک اس کو جیسے جذب کرتے ہیں اس طرح کریں۔ بیٹے جو ہیں یہ ان کے لیے، بیٹیوں کے لیے ویکلی 2 یا 3 مرتبہ لگائیں گے وہ بالوں کو، تو اللہ کے فضل سے جہاں جہاں آپ لگائیں گے کچھ ہی عرصے میں آپ دیکھیں گے کہ وہ خالی جگہ جہاں بال غائب ہو چکے تھے، جہاں وہ ختم ہو چکے تھے، انشاءاللہ بال آنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ بہت ہی مجرب اور بڑا پر اثر عمل ہے، مجھے امید ہے آپ ضرور فائدہ اٹھائیں گے۔ اس عمل کو 21 دن ضرور کریں، اور فائدہ ہوتا جائے تو پھر ساتھ کرتے جائیں، انشاءاللہ تعالی یہ تمام جگہ جو ہے اس پہ بال آنے شروع ہو جائیں گے۔ اللہ تعالی آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائیں اور اچھی صحت عطا فرمائیں۔ اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔